کرو، بل سامنے رکھو، جی غریب بندے ہیں، غریب بندے ہیں، باقی بیمار تھے، میرا جڑا پنجا غریب یہ کہتا ہوں کہ اپنا یہ جو اضافہ لیا آپ نے اس کو فل فور واپس کریں، ورنہ کوئی گنجائش نہیں ہے۔ میں تو کھڑے ہو کر آپ کو کہتا ہوں میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنا بل جمع نہیں کروں۔ یہ ایک ہمارے